خواہش کرتا ہوں کہ یہ جو آئی نیوز چینل ہے، یہ یوٹیوب چینل ہے، اس کو سبسکرائب کریں. اس کا ایک لال کلر کا بٹن آئے گا، اس کے اوپر آپ سبسکرائب کریں، جس سے آپ کو اس کے اپڈیٹس ملتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.